کچا سچا تھی ویا حدے ونے ہر کو لاحد ونے پیر حدے ونے ہر کو لاحد ونے پیر سچو سو فقیر جو حد لاحد لنگھے ویو بٹ کریاں تو مشرق چاں کچھاں تاں کافر ماٹھ کریاں تو مشرق چاں کچھاں تاں کافر انہی وائی ور سمجھے کو سچے دنوں چوے جان الہ الہ چھو کریں پانی الہ جان تو ہی دسندڑ تو ہی بدھندڑ شاہدہ قرآن ناہیں شک گمان تا سچل سائیں ہکڑو سچل سائیں ہکڑو ناہیں شک گمان پہنجو تماشو پان دسے سب صورت منج سلطان کاتھے پڑے پوتھیوں کاتھے پڑے قرآن کتھے عیسیٰ کتھے احمد کتھے ہنومان حیرت منج حیران پہنجو کہیں پان کے ذری ذریعے میں پیار محبت جو پیغام سمویل آئے مہمان نوازی بھائی چارے کی رس رسل آئے ان دھیانی دھرتی کے ہنج میں کیتر تہذیب کرم اڑیا کیتر تمدن جو شعو پکڑل آئیں امن جو ان سرزمین وقت جا آکیچار بہکرا ڈٹھا آئیں کدے ان بھلاری بھن کے موہ سے کیترن ہی قوم قبیل ابانا پٹ چھے اتنی اتنی پہنجا آستان ہڈیا جن کے اتنے کے سبا جڑن مہمان نواز واسن بڑی خوشی قرب سے اکھن میں اجھا دن جتے ان دھرتی کی تاریخ لاہن چاڑن سے گد پانچ سینے سے نچندا کدندا کرندا کندھ ڈٹھا اتنے ان جھول میں سنگیت جا جھرنا بھی کھٹا شاعری کی شموں بھی روشن تھوں جو ان سرزمین کے سچے صداقت کے سوجرے سے دھوئی پوئی اجرو کر چڈی امن کے ان دھرتی کے سچے صداقت جو ویس جھکان والے ہستن میں درازن جو دل درازی ہماؤس بہدت الوجود جو پیغمبر انل حق جو دائی منصور ثانی شاعر حق زبان میاں عبد الوہاب فاروقی بھی ہو جے کو سچے دنے سچو کے علاوہ سچل سرمت کے نالے سے بھی یاد کیا وجے تو سچ سوہ کے علم بردار کے جنم دنو اج اڑے ہی بزرگ صوفی شاعر عاشقن کے سردار حضرت سچل سرمت سائیں جی 165ویں ورسی درازن شریف میں ملائے رہا ہوں کان تماشے آیو سنو تھی سیلانی جانی کان تماشے آیو سنو تھی سیلانی جانی جن وقت سندس پالنا پہنچے ڈاڑے میاں عبدالحق قریشی سندس تربیت حافظ عبداللہ قریشی کی سپرد کی ہوئی جن کے پان کیترن ہندن تے محرم راز عارف باللہ واصل بحر ذات الا اللہ تسلیم کیا اتائیں خواجہ محمد حافظ سندس سرزم میاں عبدالحق پہنچے وقت جا وڈا جے ڈالوں ہوا جن وقت دین رات علم کی محفل مطلع ہوں گی سچل سائیں تقریر کے سلسلے میں میاں عبدالحق کے حسن سے بیعت کرے سندس مرید تھو سندس صحبت میں دنیا جو مشاہدہ علم جو فیض کرایا ان وقت آئی طریقے عبدالحق پان وٹا کرائی سندس گھر والی صرف ب سال حیات ہوئی جی ماں کھین کو بھی اولاد کون ہو سچل سائیں جی چھبی بابت چھو وجے تو سندس قد وچولو رنگ صفا کھلیل بہکندڑ پیشانی ڈگا وار بدن تے ہمیشہ ہتھو چولو متھے تے سائے رنگ جو تاج پائندا ہوا سندس سفا نہایت بردبار ماٹھیڑو ہوں ہو
بازار ہے، میاں صاحب ڈنے سائیں دوئن، میاں صاحب ڈنو سائیں۔ یہ مزار سرتاج الشعرا شہنشاہ عشق مذکور آخر زمان شاعر ہفت زبان حافظ عبد الوہاب عرف حضرت سائیں سچل سرمت سائیں جنڈی ہے۔ ذات صفات یہی ہے، بھول نہ وچھی بولے، سوئی اندر سوئی باہر سوئی تجھے چولے، سوئی اندر سوئی باہر سوئی تجھے چولے، تو میں ہوں میں ہن میں ہر جا سچ سچ، تو میں ہوں میں ہن میں ہر جا سچ سچ۔ سچل سائیں کھاں پو یہ مزار مبارک سخی قبول ممن اول سائیں جنگی ہے، سخی قبول محمد سائیں اول۔ پچھاڑی والے حصے میں سب کا پہریاں میاں نجم دین سائیں جنگی مزار مبارک ہے، میاں نجم دین سائیں۔ بے نمبر تے مزار مبارک ہے میاں محمد بچل سائیں جن جی، بے نمبر تے مزار مبارک میاں محمد بچل سائیں۔ بات میں بات کیجیے لج کپڑے۔
موج محبت ماڻي رام رحيم هڪو سمجھي موج محبت ماڻي کافر مومن قبر نصارو غير گمان ناني خلقل انسان الا صورت هي گول بي هوي جاني خلقل انسان الا صورت هي گول بي هوي جاني تو ما صورت ساڳي سچل جي تو پان بچ سخي قبول ممن سائين دوه سخي قبول ممن سائين دوه جي ان مزار مبارک کے ٹھہرایا روزے پاک کے کاشی جو کم سخی قبول محمد سائیں دعائیں کرایا مزار مبارک کے گھر میں مزار مبارک ہے میاں سرور سائیں کا وہ آخر میں مزار مبارک ہے میاں مظہر علی سائیں میاں مظہر علی ان کا ننڈی مزار مبارک عشق کا تیرے ہے دعوا مسکین سچل کو میرے صنم عشق کا تیرے ہے دعوا مسکین سچل کو میرے صنم کیا ہوں تیری اس الفت میں مسکین سے میں سلطان ہوا حیران ہوا حیران ہوا اس حسن پہ میں حیران ہوا دل کس پہ میرا نادان ہوا نادان ہوا نادان ہوا اچ چاری جان کو منہ موڑی تے کرے اچ چاری جان کو منہ موڑی تے کرے مکھاں میر مدام ایتھر کلو وتیے مکھاں میر مدام ایتھر کلو وتیے ستر بجے خبر ہوتی ہے پان مجائی پان کے کون دے جان سنیا مکھن آکھن ایکڑو سوئی کھیر سنبھان یہ اتے او جان گہرا نہیں گال کجا کج میرا منہ تے محبوب بن جا کجا کج میرا منہ تے محبوب بن جا ڈنگا ڈنگا واہ واہ مصف جا اے راہ سچوں سی پار تو پڑھن سی سوا تیرے صدا باب سچل ختم کیا تیرے صدا باب ختم کیا تاکہ یہ سچی سرک سرائی ماں ہرے تاکہ یہ سچی سرک سرائی ماں ہرے پک پیار پار کو محبت جی وچھی پک پیار پار کو محبت جی وچھی پیان سان پچھی تھا کوئے ننڈے روزے پاک میں دروازے کے ساموں پہلی مزار مبارک ہے جان ممن سائیں سخی قبول ممن سوائم جن جو نالو ہے سائیں جان ممن سائیں سخی قبول ممن سوائم محمد سائیں جن کو بے نمبر تے مزار مبارک ہے خواجہ عبدالحق سائیں خواجہ عبدالحق سائیں جڑو ہوندے پانی تیندے چھا جڑو آنی ہوں پانی تھی
सुध मुझे सिर की कामल पयड़ी का गाल न समझी सा आवाजी अनल अनल हक जी गाल न समझी सा आवाजी अनल हक जी رستم علی سائیں جن کے مزار مبارک کو بھی مزار مبارک ہے میاں بخت حسین سائیں میاں بخت حسین اصل اسان جو آجو اسی سے تجا آہے قبول کلائی سچل کلام تجو ہی مزار مبارک نمانے فقیر سائیں جائے نمانا فقیر مزار مبارک سچل سائیں جن کے استاد بزرگوار سائیں عبداللہ فاروقی سائیں جن کی ہے
بھر بھر دے من ورہ جنہان حوض کو سردیاں ہو بٹیاں وینا پیتا جنہ پیالا خبر تنہا کو پیتا جنہ پیالا خبر تنہا کو ہور نہ جانن ہور نہ جانن جٹی جانن جٹیاں ویویاں لوکاں کنوں لجبو مردا آوے لوکاں کنوں لجبو مردا آوے عشق گھمایس عشق گھمایس جٹیاں ویویاں لوکاں کنوں لجبو
Thank you.
Thank you.
Thank you.
جلدی میں